नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अहबाब जानते हैं कि बड़े अरसे से मेरी वीडियोस नहीं आ रही। उसकी वजह मैं कुछ पोशीदा अल्फाज में अर्ज़ कर देता हूँ कि एक मसले की तहकीक के अंदर मसरूफ़ अमल हूँ, जिसकी बिना पर जो है मेरी कोई वीडियो नहीं आ रही, और उस मसले का जो ताल्लुक़ है वो नामूसे सहाबा के साथ है। इसलिए मैं उस मसले के अंदर मसरूफ़ अमल था कि उसके हवाले से मुकम्मल तहकीक करके फिर उसके ऊपर गुफ्तगू की जाए। और यही मेरा तर्ज़ अमल हर वीडियो के हवाले से होता है कि एक लंबी तहकीक के बाद वो वीडियो जो है वो सामने आती है, लेकिन लोगों को ये लगता है कि शायद इनको रात को ख्वाब आया और सुबह उठ के इन्होंने वीडियो बना दी, लेकिन उनके सामने वो जो मेरा स्ट्रगल का अरसा होता है, वो जो तहकीक का अरसा होता है, वो मख्फी होता है, जिसकी बिना पर वो इस तरह की बातें कर रहे होते हैं, कमेंट्स कर रहे होते हैं, और उन भोले भाले सुन्नियों को ये मालूम नहीं होता कि एक मुफ्ती जो है जब वो बोलता है तो वो कितनी तहकीक के साथ बोलता है, उसके कंधों पर कितनी भारी जिम्मेदारी होती है जब वो बोलता है। और जब शख्सियात पर फतवे के हवाले से बात आती है तो फिर जिम्मेदारी उसी तरह बढ़ जाती है कि किसी मुसलमान के ऊपर जब भी आप गुफ्तगू करेंगे या किसी हवाले से भी, किसी शख्सियत के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, तो मुकम्मल तहकीक के साथ आप पर लाजिम है कि आप गुफ्तगू करें। तो वो चूँकि सहाबा की नामूस का मसला था, अब है नामूस रिसालत का मसला, जिसकी वजह से मुझे वीडियो बनानी पड़ी। और ये हमारा रेड जोन है, यहाँ पर हम किसी हवाले से भी कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। इसके हवाले से हम किसी की भी बात ज़रा बराबर भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये खातून की पहले वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएं, फिर इसके ऊपर तबसरा करते हैं। लेकिन जब ज़ियाउल हक ने ये अमेंडमेंट्स की हैं, जिसका जिक्र अभी ताहिरा ने किया है, 295C और ABC और 298, ये जब अमेंडमेंट्स हुई हैं उसके बाद से इस कानून का बहुत ज़्यादा मिसयूज़ हुआ है। और देखें, अब बात ये है कि इस वक्त ये पार्लियामेंट की जिम्मेदारी है, और हम सिविल सोसाइटी से कब से ये बात कर रहे हैं कि इस कानून को बदलने की ज़रूरत है। अगर आप इसको रिपील नहीं कर सकते तो इसके अंदर अमेंडमेंट करें। हम सबको मिल के जद्दोजहद करनी है कि इस मुल्क से ऐसे काले कवानीन जो हैं उनका खात्मा किया जाए, जिनको इस्तेमाल करके जो है लोगों की ज़िंदगियों को जो इस तरह से अजाब में मुब्तला किया जा रहा है, उसके खिलाफ हम सब लोग जो है मिलकर मुत्तहद तरीके से आवाज़ बुलंद करें। अब यहाँ पर देखें, ना 3 में ना 13 की मिसदाक। ये औरत ना तो कोई जो है वो इसका कोई सरकारी ओहदा है, ना ये किसी पार्टी से ताल्लुक़ रखती है, ना इसका कोई मनसब है इस हवाले से कि ये इस अंदाज की गुफ्तगू कर सके। लेकिन इसकी दीदा दलेरी देखें, इसका जो है वो बेबाक होना देखें कि किस अंदाज से हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की नामूस का बना हुआ कानून 295C, इस मुकद्दस कानून के हवाले से कितनी गंदी और नंगी जुबान इस्तेमाल कर रही है। और इसने भी उसी जुर्म का इर्तिकाब किया जिस जुर्म का इर्तिकाब सुलेमान तासीर ने किया था, कि इस मुकद्दस कानून को उसने काला कानून कहा, और इस औरत ने भी उस कानून को काला कानून कहा। माअज़ल्लाह, इसने कहा कि अव्वलन तो इस कानून को ख़त्म ही कर देना चाहिए, और अगर ये ख़त्म ना हो सके तो इसमें तरमीम कर देनी चाहिए। इस औरत ने अपने इस दावे को कौन सी दलील के साथ जो है वो साबित करने की कोशिश की, वो दलील भी मुलाहिज़ा फरमाएं। क्या कहती है कि जी इसका मिस यूज हो रहा है। तो बीबी ये बताओ कि जब से ये कानून बना है इसका यूज कब हुआ है? जो मिस यूज की तुम बातें कर रही हो, और ये यूज ही अभी तक नहीं हुआ, इसका इस्तेमाल ही नहीं हुआ। 295C, मुझे बताओ जब से ये कानून बना है किस पर लागू हुआ है? किसको 295C के तहत करार वाकई सजा दी गई है? किसी को नहीं दी गई। और जो लोग इस 295C के तहत जेलों के अंदर बंद हैं, उनमें से कितनों को सजा दे दी गई है, कितनों को जो है वो मौत के घाट उतारा गया है कानून की तरफ से। अभी तक कोई भी इस तरह का केस हमारे सामने नहीं आया। तो 295C का यूज ही नहीं हो रहा, तो मिस यूज कहां से आ गया? इसको कौन मिस यूज कर रहा है? और मिस यूज के ऊपर जो है वो आपके पास क्या दलील है? ये वो दावा है जो बिल्कुल बेदलील है। तुम्हारे पास भी वही बातें हैं जो मिर्जा जेलमी करता है। फिर उसके बाद कहती है तरमीम कर देनी चाहिए। तरमीम से तुम्हारी क्या मुराद है? अगर तरमीम से तुम्हारी मुराद वही है जो मिर्जा जेलमी लेता है कि तरमीम इसके अंदर यह हो जानी चाहिए कि तौबा की शिक ऐड कर देनी चाहिए, तो उसके ऊपर मैंने पूरी वीडियो बनाई है कि 295C के अंदर अगर तौबा की शिक ऐड कर दी जाएगी तो जो आदि मुजरिम हैं उनको रास्ता देने के मुतरादिफ है
یہ ان کے لیے راہیں کھولنے کے مترادف ہے کہ آؤ اور حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ناموس کے اوپر حملے کرو۔ جو لوگ اور جو دشمن قوتیں حضور سرور کونین کی گستاخی کے لیے اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم حضور کی ناموس پر حملے کے لیے وہ کتاب لانچ کریں، وہ فلم لانچ کریں، وہ کارٹون لانچ کریں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، 295C ان کے منہ پر لگام ہے، تو تم اس لگام کو ہٹانا چاہتے ہو توبہ کی شک کے ساتھ یا اس کو ختم کر کے، تو یہ ہم کبھی بھی نہیں ہونے دیں گے۔ تو یہ جو قانون ہے یہ ان عادی مجرموں کے لیے ہے، یہ ان بے لگام مجرموں کے لیے ہے جو باقاعدہ جو ہے حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی وسلم کی گستاخی کرتے ہیں۔ ہاں، وہ شخص کہ جس کا ماضی بالکل بے داغ ہے اور سنی صحیح العقیدہ ہے اور اس سے سبقت لسانی سے کوئی جملہ نکل جاتا ہے، اس کے حوالے سے شرعی احکامات موجود ہیں، اس کی توبہ کے حوالے سے احکامات موجود ہیں، لیکن جو عادی مجرم ہیں ان کو رستہ نہیں دیا جائے گا۔ اسی طرح جو بے باک لوگ ہیں ان کو رستہ نہیں دیا جائے گا۔ تو نہ اس کے اندر ترمیم ہو سکتی ہے، نہ یہ قانون جو ہے وہ ختم ہو سکتا ہے۔ ختم ہوں گے تو اس طرح کے لوگ ہوں گے جو اس قانون، اس مبارک قانون کے خلاف زبانیں کھول رہے ہیں۔ اور اس بی بی کو میں یہ کہنا چاہوں گا، تم یہی جو بکواس ناموس رسالت کے اس مبارک قانون کے حوالے سے کر رہی ہو، تو یہی بکواس تم جو ہے وہ قتل کے قانون کے حوالے سے، زنا کے قانون کے حوالے سے، چوری کے قانون کے حوالے سے، دیگر قوانین کے حوالے سے بھی کرو، اور تمہارا جو کلیہ ہے وہ ان قوانین پر بھی اسی طرح فٹ آتا ہے جس طرح تم اس کو 295C پر چسپا کر رہی ہو کہ جی اس کا مس یوز کیا جا رہا ہے۔ تو ہم تمہیں سینکڑوں ایسے کیسز دکھا سکتے ہیں جس کے اندر زنا والے قانون کا مس یوز کیا جا رہا ہے، اسی طرح قتل والے قانون کا مس یوز کیا جا رہا ہے، چوری والے قانون کا مس یوز کیا جا رہا ہے، دیگر اس طرح کے جو قوانین ہیں ان کا مس یوز کیا جا رہا ہے، اور کتنے بے گناہ لوگ وہ جیلوں کے اندر قید ہیں، ان پہ جھوٹے مقدمات ہیں، اور ان کی جوانیاں ضائع ہو گئی ہیں، ان کے بچپنے ضائع ہو گئے ہیں، ان کے والدین روتے بلکتے رہ گئے ہیں، ان کے بیوی بچے جو ہیں وہ در بدر ہو گئے ہیں، لیکن ان کے اوپر وہ جھوٹا مقدمہ ختم نہیں ہوا۔ تو اس طرح کے قانونوں کے حوالے سے تمہارا کیا کہنا ہے؟ تو وہاں اگر تم یہ کہو کہ دیکھیں جب ناک پر مکھی بیٹھتی ہے تو مکھی کو اڑایا جاتا ہے، ناک نہیں کاٹی جاتی، تو یہاں پر بھی ہم یہی کہیں گے کہ مکھی اڑاؤ نا، ناک کیوں کاٹتے ہو؟ یہاں پر یہ گفتگو کی جا سکتی ہے کہ 295C جو قانون ہے یہ بالکل شریعت کے عین مطابق ہے، اور جو یہ قانون ہے یہ اجماع امت سے ثابت ہے کہ جو بھی حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دانستہ جو ہے گستاخی کرے گا، اس شخص کو جو ہے وہ حاکم اسلام قتل کرے گا، اس کو تختہ دار پر لٹکائے گا، اب اس کو جینے کا حق نہیں ہے۔ تو اس پر امت کا اجماع ہے، تو اس قانون کو یہ شریعت کے مطابق ہے چونکہ، تو یہ قانون برقرار رہنا چاہیے۔ ہاں، جو شخص اس قانون کا مس یوز کرے گا اس کے اوپر قانون نافذ کیا جائے اور اس کو جو ہے وہ سزا دی جائے کہ اس نے ایک مسلمان پر اس طرح کی تہمت کیوں لگائی۔ تو اس طرح کے تو اقدامات کیے جا سکتے ہیں، لیکن سرے سے ناموس رسالت کا قانون ہی ختم کر دیا جائے، سرے سے اس قانون کو ہی ہٹا دیا جائے، یا اس میں معاذ اللہ ایسی ترمیم کر دی جائے جس کی وجہ سے اس قانون کا مقصد ہی فوت ہو جائے، اس قانون کا مقصد ہی ختم ہو جائے، تو یہ کوئی عقل والی بات نہیں ہے، اس بات کو ذرا برابر بھی برداشت نہیں کیا جائے گا۔ تو بی بی تم نے بھی نو گو ایریا کے اندر قدم رکھا ہے، تم نے بھی ہمارے اس ریڈ زون میں قدم رکھا ہے، ہم قانونی اداروں سے یہ استدعا کریں گے اس عورت کو لگام ڈالی جائے کہ بجائے اس کے کہ ملک کے اندر انتشار ہو اور ملک کے اندر افتراق ہو اور ناموس رسالت کے اس مسئلے کو لے کر پھر سے جو ہے وہ ملک کا امن جو ہے وہ برباد ہو، تو قانون جو ہے وہ حرکت میں آئے۔ جب قانون جو ہے وہ سویا رہتا ہے تو پھر کوئی نہ کوئی اٹھ کر جو ہے وہ ماورائے عدالت جو ہے وہ کوئی کام کر دیتا ہے، تو اس وقت جو ہے وہ ادارے حرکت میں آتے ہیں اور پھر اس بندے کو جو ہے وہ تختہ دار پر لٹکانے کی کوششیں کرتے ہیں۔ تو کیوں نہیں جرم کے اوپر جو ہے وہ حرکت میں آئیں اور اس جرم کو جو ہے وہ سرے سے پکڑا جائے اور اس عورت کو قرار واقعی سزا دی جائے کہ تمہارا کیا کام بنتا تھا کہ تم ناموس رسالت کے قانون پر بولو۔ اور چونکہ اس نے 295C جو مسلمانوں کا ایک مسلمہ قانون ہے اور پاکستان کا بھی آئین ہے، اس کو کالا قانون کہا ہے،
اور حضور کے اس قانون کی بے ادبی کی ہے تو لہٰذا اس کو قرار واقعی سزا دی جائے اور اس عورت کو جلد سے جلد جو ہے وہ حراست میں لیا جائے اور اس کے اوپر قانون لاگو کیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ناموس رسالت پر ہر دم پہرا دینے کی توفیق عطا فرمائے اور ناموس رسالت کے اس قانون کا تحفظ فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔